اللہ پاک نے فرمایا وما کان اللہ لیعذبہم وانت فیہم وما کان اللہ معذبہم وہم یستغفرون. اللہ پاک نے فرمایا لوگوں دو صورتیں ایسی ہیں، ان دو میں سے کوئی ایک چیز ہو جائے تو میرا عذاب وہاں نہیں ہوتا، عذاب اٹھ جاتا ہے. اور یہ یاد رکھ لیں، اگر رحمت ہو تو وہاں عذاب نہیں ہوگا، عذاب ہو تو وہاں رحمت نہیں ہوگی. دو میں سے ایک شے ہو سکتی ہے، سمجھ آ رہی ہے نا؟ اگر اللہ نے فیصلہ کر لیا کہ یہاں عذاب ہوگا تو اس کا مطلب ہے وہاں اب رحمت اٹھ گئی تو عذاب ہوگا، اور اگر رحمت آ گئی تو عذاب اٹھ جائے گا. عذاب اور رحمت اکٹھے نہیں ہو سکتے. جب یہ چیز آپ کے ذہن میں بیٹھ گئی، اب آیت کریمہ کی طرف توجہ کریں. فرمایا وما کان اللہ لیعذبہم وانت فیہم. اے میرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ تعالیٰ کی یہ شان ہی نہیں ہے، اور اللہ کا یہ طریقہ ہی نہیں ہے، اسے زیب ہی نہیں دیتا، اس کا یہ منشا ہی نہیں ہے. اللہ کی شان نہیں کہ جن لوگوں میں آپ بھی ہوں اور وہاں اللہ کا عذاب بھی آئے، جن میں آپ ہوں وہاں اللہ کا عذاب آئے. اور عذاب کا جو عکس ہے اس کا الٹ، وہ ہے رحمت. رحمت ہوگی تو عذاب اٹھ جائے گا، اگر عذاب آئے گا تو رحمت اٹھا لی جائے گی. تو عذاب کے بالمقابل حضور کی ذات کا ذکر کر کے اللہ پاک نے اعلان کر دیا، میرے محبوب میری رحمت آپ کا وجود ہے، یا میری رحمت ہوگی یا میرا عذاب ہوگا. اگر عذاب ہوگا میرا تو رحمت اٹھا لوں گا، اور اگر رحمت ہوگی تو عذاب اٹھا لوں گا. تو فرمایا اگر آپ موجود ہوں ان میں تو اللہ عذاب نہیں کرتا.